أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. صلوات على محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، عنوان گفتگو آپ حضرات کے ذہنوں میں محفوظ ہوگا. کل سے اس گفتگو کا آغاز ہوا ہے، اس کا عنوان ہے دلائل آخرت. یہ عنوان بے حد فکر انگیز ہے اور وقت کی ایک اہم ضرورت ہے. ایک اعتبار سے تو یہ ہر دور میں وقت کی ضرورت بنا رہا ہے، چونکہ یہ دنیا دار غفلت ہے، اس لیے جو بھی نبی آیا اس کا سب سے بڑا وظیفہ یہ تھا کہ وہ انسانوں کو آخرت یاد دلاتا رہے. توحید کے ساتھ ساتھ آخرت یاد دلاتا رہے. اصلاً ایک نکتہ اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے، اللہ سبحانہ و تعالی کو اپنی توحید پیش کرنے کی بھی کوئی غرض نہ تھی، کوئی احتیاج نہ تھی، وہ محتاج نہ تھا کہ آپ اس کا کلمہ پڑھیں. اس نے اگر توحید کی حقیقت کی طرف آپ کو بلایا ہے تو بھی صرف اس لیے کہ آپ کی آخرت محفوظ ہو جائے. وہ بے نیاز ہے، وہ غنی علی الاطلاق ہے، وہ نہ ہماری قربانیوں کا محتاج ہے، نہ ہماری عبادتوں کا محتاج ہے، نہ ہمارے ذکر کا محتاج ہے، نہ ہمارے کلمے کا محتاج ہے. اللہ الصمد، صمد کے معنی ہے بے نیاز، ہر شے سے بے نیاز ہے، وہ مخلوقات اور مخلوقات کے تمام شؤون سے بے نیاز ہے. یہ شؤون شان کی جمع ہے، عربی کا کلمہ ہے. لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا کہ میں شؤون کہتا ہوں تو وہ شگون لکھ دیتے ہیں. وہ مخلوقات سے بے نیاز ہے، مخلوقات کے تمام شؤون سے بے نیاز ہے. اگر اس نے توحید کا کلمہ بھی پڑھوایا ہے
تو صرف اس لیے کہ انسان کی آخرت محفوظ ہو جائے. اسے یاد ہے. اب تک میں یہ کہتا رہا ہوں تمام مجلسوں میں کہ دین میں اصل الاصول توحید ہے, اس میں کوئی شک بھی نہیں. میں عرض کرتا رہا ہوں تفصیل سے. قرآن مجید وہ کتاب ہے جس کا موضوع اساسی توحید ہے. قرآن مجید نے اور اسلام نے حیات اور کائنات کے تمام چھوٹے بڑے مسائل کی توجیہ و تعبیر و تشریح و تحلیل صرف توحید کی روشنی میں کی ہے. ہر مشکل کا حل توحید کی روشنی میں پیش کیا ہے. تو توحید ہے اساس دین, آخرت ہے ما حصل دین. آخرت ہے غرض و غایت دین. غرض و غایت, غایت کیا ہے, غرض کیا ہے؟ آخرت, تاکہ اس نے جو مخلوقات اپنے لطف سے, اپنے کرم سے, اپنے فیض سے پیدا کیے ہیں انہیں ان کا انجام بخیر ہو جائے. تو ایک اعتبار سے یہ بحث ہمیشہ ہر دور کی اہم بحث رہی ہے, اس لیے کہ یہ حقیقت نگاہوں سے اوجھل ہو جاتی ہے. دنیا دار غفلت ہے, لوگ غافل ہو جاتے ہیں, بھول جاتے ہیں, سامنے کے منظر میں کھو جاتے ہیں اور ماورا کی فکر سے بے نیاز و غافل ہو جاتے ہیں. اس لیے ہر نبی نے جتنی قوت کے ساتھ توحید پیش کی اتنی ہی قوت کے ساتھ آخرت کو یاد دلایا. قرآن مجید دیکھ لیجیے, قرآن مجید دیکھ لیجیے. یہ اور بات ہے کہ قرآن مجید کے علاوہ جتنے صحیفے ہیں ان سب میں اب آخرت کا تذکرہ تفصیل سے نہیں ملتا. بعض میں تو سرے سے نہیں ہے اور بعض میں ہے تو بہت اجمالاً, بہت اختصار کے ساتھ, تفصیل سے نہیں ملتا. کیوں؟ یہ دنیا میں جب دین انڈسٹری بن جاتا ہے, جب دین اہل ذکر کے بجائے عام اہل دانش سے لیا جاتا ہے, بہت اہم نقطہ ہے جس کی طرف توجہ دلا رہا ہوں. قرآن مجید نے کیوں کہا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, اگر تم نہیں جانتے ہو تو اہل ذکر سے پوچھو, اہل ذکر سے سوال کرو. سادہ سا قضیہ ہے, کہنا چاہیے تھا اگر تم نہیں علم رکھتے ہو تو اہل علم سے سوال کرو. قرآن مجید کی آیت ہے نا, قرآن مجید کی آیت ہے. یہ نہیں کہا کہ تم علم نہیں رکھتے ہو تو جن کے پاس علم ہے ان سے سوال کرو. قرآن ہے نا, کسی ادیب کی تحریر یا کسی خطیب کی تقریر تو نہیں ہے, کسی شاعر کی شاعری نہیں ہے, قرآن ہے. جو لفظ جہاں انتخاب کیا ہے کل کے مشیت نے, قلم قدرت نے, وحی الہی نے, اس کی کوئی اہمیت ہے؟ کوئی اور ہوتا تو لکھتا بھئی اگر تمہیں علم نہیں ہے تو اہل علم کے پاس جاؤ. قرآن کہہ رہا ہے اگر تم نہیں جانتے ہو تو اہل ذکر سے سوال کرو. اگر دین اہل ذکر سے لیا جائے گا تو آخرت محفوظ رہے گی. مراد کیا, یہ فرق کیا ہو گیا دو کلموں میں, اہل علم